बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। आज के इस व्लॉग में 2 से 3 अहम चीज़ें हैं जिस पर बात करेंगे। एक तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ आज जलसा करने जा रही है। पेशावर में ये जलसा होने जा रहा है। कितना बड़ा जलसा होगा, वफाकी हुकूमत ने इस जलसे को रोकने के लिए भी भरपूर तैयारी की है। क्या कुछ इस जलसे के हवाले से है, इस वक्त पेशावर में चल रहा है। गो के जलसा बाज़ाब्ता जो है वो 6 के बाद ही शुरू होगा, मगरिब के बाद। लेकिन इस वक्त क्या हालात है वहाँ पर, उस पर भी थोड़ी सी बात कर लेंगे। और लोग किस तरह से जो है वो आ जा रहे हैं, उस पर भी बात करेंगे। और वहाँ के जो मकामी सहाफ़ी हैं 2-3, उनसे मेरी बात हुई है, उनकी जानिब से भी कुछ चीज़ें बताई गई, उस पर बात करेंगे। और दूसरा, इमरान खान की ज़मानत के हवाले से, इमरान खान की वीडियो लिंक में पेशी के हवाले से इमरान खान के वकला ने एक दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद रावलपिंडी में जो है वो एटीसी में दायर की है। दरख्वास्त क्या है, उसका इम्पैक्ट क्या होगा इमरान खान के केसेस पर और जो आने वाली चीज़ें हैं उस पर हम बात करेंगे। और ये एक तरह से कह लीजिए कि तहरीक इंसाफ के वकला का एक और ब्लंडर है। उस पर बात करेंगे। और एंड पर जो है वो हम थोड़ी सी बात करेंगे तालीमी इदारों में जो मंशात है उस हवाले से। कुछ तफसीलात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश की गई हैं। इंतहाई एक अहम तफसीलात हैं और बड़ी होशरबा तफसीलात जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश की गई हैं। तमाम तर चीज़ों पर बात करेंगे। लेकिन वीलॉग के बाकायदा आगाज़ से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह तय कीजिए। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पेशावर में जलसा करने जा रही है। पेशावर में जलसा करना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आसान तरीन है कि एक तो ये कि पेशावर में उनकी अपनी गवर्नमेंट है। दूसरा ये कि पेशावर में बहुत सी चीज़ें ऐसी हो रही हैं जो मतलब पेशावर में उनको ये खतरा नहीं है किसी को भी, अगर एमएनए एमपीज़ आ रहे हैं कि उनकी गिरफ्तारी जो है वहाँ से हो सकती है। क्योंकि मेजॉरिटी जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है, जिसमें एमएनएस भी शामिल हैं, उनको सजाएं हो चुकी हैं मुख्तलिफ अदालतों से। तो वो लोग पेशावर में कहा जा रहा है कि जो है वो मुकीम है, तो वहीं पर ज़ाहिर है वो आएँगे और वहीं पर जलसा जो है वो अटेंड करके चले जाएँगे। लेकिन फलक जावेद वो पेशावर जलसे के लिए लाहौर से आ रही थी और वो फिर इस्लामाबाद में उनका स्टे था, वहीं से जो है वो उनको गिरफ्तार किया गया। वफाकी हुकूमत ने इस जलसे को रोकने के हवाले से तैयारियां जो हैं वो भी शुरू की हैं। आज़म सवाती की बरीयत की दरख्वास्त खारिज हुई है। अली मिन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जो है वो बरकरार रखे गए हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ जो अदालतें हैं उस हवाले से भी ये इत्तलात आ रही हैं कि वहाँ पर भी केसेस जो है उसका ट्रायल मजीद तेज किया जा रहा है। तहरीक इंसाफ का जो जलसा है वो आज पेशावर में है। और पेशावर में जो हालात हैं, कुछ मुकामी सहाफ़ी वहाँ के वो ये बता रहे हैं कि लोग तो उसी तरह से आ रहे हैं जिस तरह रूटीन में आते हैं, लेकिन जो लीडरशिप है, पहले ये होता था अमूमन, हमने देखा कि जब रावलपिंडी में इस्लामाबाद में जब संजानी के मकाम पर जलसा हुआ तो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप रात गए तक वहाँ पर आती रही। हमने इसमें अब इसमें जो लोग हैं, जो मकामी सहाफ़ी हैं, वो ये बता रहे हैं कि अलीमा खान गुज़िश्ता रात आई थी, उन्होंने वहाँ पर आकर विजिट किया पूरी जलसा गाह का, और जो चीज़ें हैं वहाँ की, जो हालात है वहाँ का, उसका जायज़ा भी लिया। कंटेनर्स लगवाए गए हैं वहाँ पर। मुमकिन तौर पर अली अमीन गन्नापुर भी वहाँ पर खिताब करेंगे और बैरिस्टर गौहर जो है वो भी खिताब करेंगे। यानी कि आप ये कह लीजिए कि तहरीक इंसाफ की सारी जो लीडरशिप है वो वहाँ पर खिताब करेगी, बशमूल इमरान खान की बहनें वो भी वहाँ पर जो है वो खिताब करेंगी आज। इसके अलावा मुख्तलिफ जो तहरीक इंसाफ के दौर में जिनके पास वजारतें रही हैं वो भी वहाँ पर आएंगे और आकर खिताब जो है वो करेंगे। लेकिन कहा यह जा रहा है कि ये जलसा गुज़िश्ता जलसों की निस्बत किसी हद तक ज़्यादा कामयाब होगा। जब से इमरान खान गिरफ्तार हुए उसके बाद से पहला जलसा कहा जा रहा है कि ये कामयाब है। उसका क्रेडिट थोड़ा बहुत हम मेरा ख्याल है कि अलीमा खान को जाता है, क्योंकि अलीमा खान का बहुत बड़ा किरदार है इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद पार्टी लीडरशिप को एक जो है वो एक छत तले लाने में और चीज़ें जो है वो करने में। सलमान अकरम राजा साहब जो हैं वो सेक्रेटरी जनरल हैं, लेकिन वो बहुत सी जगह ऐसी होती हैं जहाँ पर वो एक सियासतदान नहीं बल्कि एक वकील के तौर पर जो केस है वो लड़ते हैं, वकील के तौर पर जो मामलात है उसे निपटते हैं। लेकिन कहा जा रहा है कि आज के इस जलसे में सलमान अकरम राजा जो हैं वो भी खिताब जो है वो करेंगे। अब खिताब ज़ाहिर है जब करेंगे तो फिर कोई ना कोई होगा, और मुमकिन तौर पर इससे आज के इस जलसे में ऐलान जो है वो कोई अहम ऐलान भी आइंदा के हवाले से, या जो तहरीकें चलनी है उस हवाले से कोई अहम ऐलान जो है वो आज के जलसे में मुतवक्की है। दूसरा इमरान खान के हवाले से है कि इमरान खान की वकला ने वीडियो लिंक की पेशी, इमरान खान का केस चल रहा है जिसमें इमरान खान को जो रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है वहां पर जो वीडियो लिंक के जरिए पेश किया जाता है। इमरान खान के वकला ने दरखास्त दायर किया। मतलब इस दरखास्त का मतन आपके सामने रखती है और उसके बाद फिर हम बात करेंगे कि दरखास्त किस तरह इमरान खान के मुकदमात पर नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकती है। इमरान खान के वकला ने ये दरखास्त दायर की और उसमें कहा है कि लाहौर हाई कोर्ट बेंच में दायर किया जा रहा है और उसमें कहा है कि वीडियो लिंक पेशी के हवाले से एग्जैक्टली तो वक्त बताया जाए। और बानी पीटीआई की वकला ने जो इससे कबल भी वीडियो लिंक पेशी के खिलाफ दो दरखास्तें दायर कर चुकी हैं। अदालत इस्तगासा के 3 गवाहान को आज जो है वो तलब कर रखा था।
اچھا، اب وہ یہ درخواست جو دائر کر رہے ہیں اس میں ان کی جانب سے وکلا کی جانب سے عمران خان کی کہا جا رہا ہے کہ جو ویڈیو لنک پر پیشی ہے وہ اگر نہ ایک تو کی نہ جائے، اگر کی جا رہی ہے تو عمران خان جو وہاں پر فیسلٹیز ہے اس کو بہتر کیا جائے اڈیالہ میں، اور یہاں جو ہے وہ اڈیالہ میں بہتر کیا جائے، دوسرا کہ راولپنڈی ATC کی حد تک بھی جو سہولیات ہیں اس کو تھوڑا سا انکریز کیا جائے، کیونکہ سہولیات وہاں پر نہ ہونے کے برابر ہے۔ لیکن اب یہ درخواست دائر ہوئی ہے، اب یہ درخواست نیگیٹو امپیکٹ کیسے ڈالتے ہیں یہ جاننا بڑا ضروری ہے۔ یہ درخواست دائر کر دی گئی ہے، عمران خان کی لیگل ٹیم اس چیز سے واقف ہے کہ اس وقت جو حالات عمران خان کے خلاف ہیں، یعنی آپ کہہ لیجیے کہ ایک طرح سے پوری اسٹیٹ عمران خان کے خلاف ہے، تو ریاست مخالف اگر ہو کر یہ پٹیشنز دائر کی جائیں گی تو اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ دائر کر دی گئی ہے درخواست، اور ویڈیو لنک کی مخالفت ایک طرح سے اس میں کی گئی ہے۔ اگر عمران خان کے وکلا اگر یہ درخواست فکس ہو جاتی ہے اور اس درخواست کو سن لیا جاتا ہے تو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی ان کے پاس ریزن یہ ہوگا کہ عمران خان کے وکلا نے ہی یہ کہا ہے کہ عمران خان کی ویڈیو لنک پر پیشی نہ کی جائے، وہ مخالفت کر رہے ہیں انڈائریکٹلی۔ تو یہ آنے والے دنوں میں مختلف کیسز میں عمران خان کی پیشی ہو سکتی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہو سکتی ہے، سپریم کورٹ پاکستان میں بھی ہو سکتی ہے، اور جو ہے وہ ATC راولپنڈی اور اسلام آباد دونوں میں جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر یہی درخواست سنوائی ہو جاتی ہے، اس درخواست کی درخواست ایکسیپٹ کر لی جاتی ہے تو پھر کسی بھی مقدمے میں عمران خان کی ویڈیو لنک پر پیشی نہیں ہو سکتی، اور پھر عدالت کی طرف سے یہ کہا جائے گا، یہ ریزن ہوگا ان کے پاس کہ چونکہ عمران خان کے وکلا نے مخالفت کی ہے ویڈیو لنک پر پیشی کی، تو اس لیے جو عمران خان کی ویڈیو لنک پر پیشی ہے وہ نہیں کی جائے گی۔ تو اب لیکن یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ جو ہے وہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، لیکن وکلا کی جانب سے ایک نیا بلنڈر جو ہے عمران خان کے وکلا کی جانب سے یہ سامنے آیا ہے۔ ناظرین، دوسرا جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تعلیمی اداروں میں منشیات کے خاتمے سے متعلق کیس تھا، اور اس میں 1 جنوری سے لے کر 31 اگست 2025 تک منشیات کے حوالے سے خلاف وفاقی حکومت کے جو اقدامات ہیں، پولیس کے جو اقدامات ہیں، اس کی رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی ہے۔ صرف تعلیمی اداروں کی حد تک یہ ریکارڈ ہے، اور اس میں 22 منشیات فروش گرفتار کیے گئے ہیں، جبکہ 22 مقدمات درج ہیں۔ 18 کلو چرس، 3 کلو ہیروئن اور 3.5 کلو گرام آئس برآمد کی گئی ہے۔ یہ اسلام آباد کے تعلیمی اداروں کی بات ہو رہی ہے، اور جن تعلیمی اداروں کی گردنواں کارروائی کی گئی ہے ان میں نمل یونیورسٹی، اردو یونیورسٹی اور قائد اعظم یونیورسٹی جو ہے یہ شامل ہے، جبکہ ماڈل کالج نیو بلیریا ہے، پاک ٹوک اسکول ہے، اور ماڈل کالج G7 اور H8 میں بھی جو ہے وہ کارروائی کی گئی، اور وہاں سے بھی مختلف مقدار میں جو منشیات ہے وہ برآمد کی گئی ہے۔ اسلام آباد میں منشیات کے 1314 مقدمات میں 1408 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں، جبکہ ملزمان کے سے جو ہے وہ 261 کلو چرس، جبکہ 484 کلو ہیروئن، 650 افیون جو ہے وہ برآمد ہوئی ہے، اور ملزمان سے جو ہے وہ 94 کلو گرام آئس اور 0.05 کلو گرام جو کوکین ہے وہ بھی برآمد ہوئی ہے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ یہ ہمارے اسلام آباد کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کے تعلیمی ادارے ہیں جہاں پر حالات اس وقت یہ بنے ہوئے ہیں کہ وہاں ان تعلیمی اداروں میں منشیات اس قدر بڑی تعداد میں برآمد ہو رہی ہے کہ پاکستان اس وقت ہم جہاں پر بھی ہیں، جو منشیات جس مقدار میں یہاں پر برآمد ہو رہی ہے اس مقدار میں منشیات کے ساتھ تعلیمی اداروں میں پڑھائی کس طرح ہو رہی ہوگی، اور یہی وہ حالات ہیں کہ پاکستان آج ہر لحاظ سے ہم نیچے ہیں، لیکن تعلیمی لحاظ سے ہم بھارت سے بھی پیچھے جا چکے ہیں۔ یہ وفاقی حکومت کے لیے تو علامت ہے ہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ والدین کے لیے میرا خیال ہے کہ بڑا علامت ہے۔ اینڈ پھر ہم تھوڑی سی بات کر لیں گے جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے۔ گزشتہ روز جسٹس جمال خان مندوخیل کی سربراہی میں جو ہے وہ کمیٹی کا اجلاس تھا، جوڈیشل کمیشن کا سب کمیٹی تھی، اس کا اجلاس تھا رولز میکنگ کے حوالے سے۔ اچھا، اس اجلاس میں کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں۔ اس اجلاس میں یہ ہے کہ ہائی کورٹ کے ججز کی کارکردگی جانچنے کے لیے مشاورت ہوئی ہے، اور اس اجلاس میں ہائی کورٹ ججز کی کارکردگی جانچنے کے لیے مختلف رولز پر مشاورت ہوئی ہے۔ محفوظ فیصلے کو 90 روز کے اندر لازمی سنانے کی تجویز بھی شامل کی گئی ہے۔ یہ میرا خیال ایک بڑی انٹرسٹنگ اور اہم تجویز ہے جس کی ضرورت بھی میرا خیال آج کے دور کے لیے حساب سے تھی۔ کاز اس میں شامل کیسز روز نمٹائے جانے کو جج کارکردگی سے منسلک کرنے کی تجویز ہے۔ ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ 40 کیسز فکس کر لیے جاتے ہیں، جمعے سے لے کر پیر سے لے کر جمعرات تک یہ ہوتا ہے کہ صبح 9:30 بجے بینچ آتا ہے، 9:40 تک بینچ آتا ہے، اور اس کے بعد پھر 11 بجے تک جو بینچ ہے وہ چلا جاتا ہے۔ لیکن 11 بجے تک بینچ اگر جاتا ہے تو 40 میں سے جتنے کیسز سنے جا سکتے ہیں بینچ سنتا ہے، اور تمام جو کیسز ہیں ان کو پینڈنگ پہ رکھا جاتا ہے۔ لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان جو نئے رولز بنائے جائیں گے اس میں جتنے بھی کیسز ہوں گے نا ان کو نمٹائے جانے کے حوالے سے جو ہے وہ یہ بھی ججز کی کارکردگی پہ ڈیپینڈ کرے گا، اور پھر یہ ہے کہ وہی تمام ممبران جو اپنی تجاویز جو ہیں وہ پیش کریں گے۔ لیکن آئندہ ہفتہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو نہیں لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان سے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہونے جا رہا ہے، جس سے طارق محمود جہانگیری کی جو درخواست ہے پیر کے روز سماعت کے لیے مقرر ہے۔ ایک انتہائی اہم سماعت ہے یہ،
اور اس سماعت کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کہ جو چیزیں چل رہی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے وہ بھی واضح ہونے کا امکان ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس فیصلے کے بعد، اس کیس کے بعد بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ منیر ملک صاحب جسٹس طارق جہانگیری صاحب کی جانب سے پیش ہوں گے، لیکن دیکھنا ہے کہ جسٹس طارق جہانگیری کا کیس منیر ملک صاحب لڑیں گے، لیکن آئینی بینچ اپنے ہی ساتھی جج کا کیس جو ہے وہ کس طرح سنے گا۔ ظاہر ہے وہ سائل ہیں، بطور سائل سپریم کورٹ آئے ہیں، تو سپریم کورٹ جو ہے وہ کیسے جسٹس طارق محمود جہانگیری کا جو کیس ہے وہ سنے گا۔ فی الوقت کے لیے اتنے، مجھے اپنے دعا میں یاد رکھنا۔ بہت